बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, खबर ये है कि पाकिस्तान के एक अस्करी इदारे ने 40 के करीब यूट्यूबर्स और सहाफ़ियों से मुलाकात की। 9 मई के मुल्ज़मान के ख़िलाफ़ किस तरह का घेरा तंग किया जाएगा और फिर जनरल फैज़ हमीद के हवाले से जो इस वक्त इंक्वायरी चल रही है ये कहाँ तक पहुँची है। एक ख़बर अखबार के अंदर रिपोर्ट हुई है जी कि 9 मई के वाक़यात में मुलव्विस अफराद पर हम किसी सूरत भी रहम नहीं करेंगे और वो इस बात को यकीनी बनाएंगे कि रियासत की इमारतों, तनसीबात और अलामात के ख़िलाफ़ जराइम में मुलव्विस अफराद को सख्त से सख्त सज़ा दी जाए। अब बहुत सारे लोगों के जहन में ये ज़रूर सवाल था और ये अगर देखा जाए तो DGI-SPR इससे पहले अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी उनसे कुछ लोगों ने सवाल किया कि पाकिस्तान का जो अदालती निज़ाम है वो क्यों इन लोगों को सज़ा नहीं दे पाता। आज भी इसी किस्म की खबर रिपोर्ट हुई कि अदालतें तो रिलीफ दे रही हैं। अब सवाल यहाँ पर रिलीफ का है या मेरिट पर इंसाफ का है। इसका जवाब उन्होंने क्या दिया कि सवाल जिस पर वो उन्होंने बताया कि 9 मई के वाक़यात में मुलव्विस अफराद को इंसाफ के कटहरे में लाने के लिए तकनीकी पेचीदगियाँ इदारे के अज़्म में रुकावट नहीं बन सकती। सबसे बड़ी जो पेचीदगी है वो है मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर इन तमाम लोगों का ट्रायल। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जी एक फ़ैसला दिया और अभी तक उस फैसले को वो बाहर क्यों नहीं आया और उसके ऊपर बेंच बनना, ज़ेर-ए-इल्तवा, ये तमाम मामलात अभी तक ज़ेर-ए-इल्तवा हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। और जब तक मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर क्या सिविलियंस का ट्रायल हो सकेगा इस पर कोई फ़ैसला नहीं आता, ये बात आगे नहीं बढ़ सकती। नंबर 1। नंबर 2, पाकिस्तान में जब तक जितनी भी अदालतों के अंदर सबूत जो पेश किए गए वो क्या इतने तगड़े सबूत थे कि जिसकी बुनियाद पर इन लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जा सके। आप लोगों ने पाकिस्तान की जो प्रोसिक्यूशन है क्या उसे मुअत्तल किया, क्या उन्हें घर भेजा, क्या वो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स जिन्होंने तमाम शवाहिद इकट्ठे किए अगर वो शवाहिद ठीक नहीं थे बकौल आपके और अदालतें आपको रिलीफ उन लोगों को रिलीफ दे रही हैं जिसको आपने रिलीफ का नाम दे दिया, ये भी इन क्वेश्चन चीज़ होनी चाहिए कि जो प्रोसिक्यूशन है, जो हुकूमत वक्त है, वो इतनी नाकाम क्यों हो गई। मैं कल बहुत सारे लोगों को, और ये पाकिस्तान में ना हर टेलीविजन चैनल के ऊपर आपको एक दलील देते हुए लोग नजर आएंगे कि जनाब देखें बरतानिया के अंदर, बरतानिया में भाई ऐसा नहीं होता। जैसे जिस मुल्क की आप मिसालें देते हैं वहाँ पर जमहूरियत भी ऐसी नहीं है। वहाँ पर हर बंदे का हक है, वहाँ पर तो हवा का भी हक है, इंसान तो बहुत दूर की बात है। मैंने ये बात शायद पहले भी किसी दोस्त को बताई कि मैं मोटरवे पर जा रहा था तो बाकायदा एकदम से गाड़ियां रुक गई। मैंने लोगों से पूछा कि आगे क्या हुआ है, तो बताया गया कि हवा की क्वालिटी चेक हो रही है। और क्योंकि ये इंडस्ट्रियल एरिया है और जब तक जो इस पर कार्बन एम्बिशंस और वो इस तरह की उससे मुझसे बात की एक ख़ास लेवल पर नहीं आएगा, गाड़ियाँ आगे नहीं जा सकती। तो हवा के भी सर हकूक़ हैं इस मुल्क के अंदर। तो आप इस मुल्क की मिसाल ना दिया करें। यहाँ पर कभी किसी ने ये नहीं कहा कि जनाब ये पार्लियामेंट का फ्लोर है और ये हमारे बाप की जागीर है और यहाँ पर खड़े होकर नकाब पोश जो है वो दाखिल होंगे। ऐसा भी सर कभी नहीं हुआ। यहाँ पर नकाब पोश पार्लियामेंट में दाखिल नहीं होते। यहाँ पर अगर आप पार्लियामेंट को देखना चाहते हैं टिकट ले अंदर चले जाएं। हाँ, ये काम ज़रूर होता है। वहाँ पर लॉ की बात होती है, कानून की बात होती है, सवालात पूछे जाते हैं, उनके जवाब देते हैं। प्राइम मिनिस्टर खड़ा होता है। कभी किसी ने ये नहीं कहा कि सर दिल नहीं कर रहा, मैं मसरूफ़ हूँ, मैं चाइना के दौरे पर जा रहा हूँ। ऐसा नहीं होता। तो यहाँ की मिसालें मत दिया करें। बरतानिया की हुकूमत ने 24/7 कोर्ट्स को, ये हुकूमत का काम था ना, बनाई और कोर्ट्स जो हैं वो ऑपरेशनल हो गई। फिर प्रोसिक्यूशन की टीम उसको भी कहा कि 24/7 काम करो। हमारे मुल्क के लिए ये बदनामी का बाइस बनी चीज़। और जिन लोगों ने सब कुछ किया उनको उनके कैफे किरदार तक पहुंचाया जाएगा, किसी हुकूमत की तरफ से या फिर उनकी अपोजिशन ने या फिर यहाँ की इस्टेब्लिशमेंट ने ये नहीं कहा कि ये देखें जी अपोजिशन के लोग थे, ये हुकूमत के लोग थे, इनका ताल्लुक फलान ग्रुप से है। लोगों को आइडेंटिफाई करके उनके उस एक्ट की बुनियाद पर उन्हें सजा दी गई, ना कि इनका पॉलिटिकल एफिलिएशन का जो मुद्दा पाकिस्तान में खड़ा किया जाता है। तो सर कम ऑन, अगर आप ये सवाल करें जिन लोगों को बुलाया गया, आप हमें भी बुलाते, हम भी आपसे सवाल करते। आप पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको आप पसंद नहीं करते, आप उनको भी मौका देते, वो भी आपसे सवाल करते। जब तक ये पोलराइजेशन इस माशरे में रहेगी, बयानिए इसी तरह बनते रहेंगे। बंद कमरों में फैसले होंगे तो खुले मैदान में लोग इनको एक्सपोज करेंगे। ऐसा मत करें। अगर आप वाकई चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर हर बंदा, और ये मुल्क जिसको हम अब अपनी जागीर समझ बैठे, पहले ये शिकारगाह थी, शिकारगाह से जागीर बन गई,
اگر یہ ترقی کرے, آج پارلیمنٹ کے اندر تقریریں ہو رہی ہیں کہ جناب ہم نے اب چارٹر آف پارلیمنٹ کرنا ہے. سرکار پہلے اس ملک کی عوام کے ساتھ جو آپ کا چارٹر, جو آپ کا حلف ہے, اس کی تو پاسداری کروا لیں. ایک سوال یہ ہوا جی کہ سوشل میڈیا نے اسے رپورٹ کیسے کیا, دیٹ از ریئلی انٹرسٹنگ. میں نے اس سے پہلے میڈیا ایکسپرٹس, جرنلزم, اب اس کو انہوں نے نام یہ نیا دے دیا جی کہ سوشل میڈیا ماہرین کو ISI کے سابق سربراہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے ٹرائل سے آگاہ کیا گیا, اور پھر عمران خان کے فوجی ٹرائل کے امکان سے بھی ان کو آگاہ کیا گیا. اب یہ امکانات نہ کریں. جب آپ ملک کے اندر ایسی باتیں کریں گے, اگر عمران خان واقعی ملوث تھا یا ماسٹر مائنڈ تھا, یہ صرف ایک چیز ہے, اور جو اس پورے معاملے کا حل ہے بیانیہ بنانے سے, تقریریں کروانے سے, ویلاگز آپ ٹارگٹ ایک خاص قسم کا ویلاگ اگر آپ کروائیں اور خبریں لگوانے سے یہ معاملات حل نہیں ہوں گے. معاملے کا ایک حل ہے. اگر آپ برطانیہ کی ایگزامپل دیتے ہیں, کیپٹل ہل کی ایگزامپل دیتے ہیں, تو سر CCTV فوٹیجز. اچھا, حیرانگی کی بات پتہ کیا ہے, میں فیصل واڈا کو یہ سن رہا تھا تو انہوں نے کہا جی جناب یہ لیں فون اور دیکھیں میں نے کیسا تہلکہ مچا دیا اور دیکھیں کیا ہو رہا ہے. بہت اچھا جناب, آپ کے پاس ایک ثبوت ہے, آپ نے دیا. آپ نے یہ ثبوت کس کو دیا؟ ٹیلی ویژن چینل کے اوپر اگر کوئی فوجداری ثبوت اس طرح سے آپ نے کہیں سے آپ کو مل گیا تو یہ پھر اس جوڈیشل کمیشن کے سامنے جانا چاہیے. لیکن یہ ثبوت ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر برطانیہ میں, جس ملک کی آپ مثالیں دیتے ہیں جہاں پہ آپ سب لوگوں کی جائیدادیں بھی ہیں اور جہاں پہ آپ آ کر رہنا پسند بھی کرتے ہیں, پاکستان میں بہت سارے سیاستدانوں کی میں بات کر رہا ہوں, تو سر یہاں پر جب تک یہ نہ پتہ چل جائے نا کہ ملزم جس کے اوپر الزام ہے وہ واقعی مجرم تھا اور اسے آپ نے چارج کیا, اس کی تصویر تک ریلیز نہیں کی جاتی, اور پھر ساری کی ساری ڈیٹیل آ جاتی ہے. ایون کہ آپ کورٹ میں جائیں وہاں پر بھی اس وقت تک اس کی انفارمیشن شیئر نہیں کی جاتی جب تک یہ ثابت نہ ہو جائے کہ وہ واقعی اس پورے کام کے اندر ملوث تھا. اور اگر غلط ثابت ہو, پروسیکیوشن وہ لٹکا لیتے ہیں یہیں پہ اور کہتے ہیں پاجن لمحے پہ جاؤ اور ڈیمیجز آپ کو کلیم کرنے پڑیں گے. تو آپ یہ مثالیں ہمیں نہ دیں. اب فیصل واڈا یہ جو بات کر رہے ہیں, آپ نے یہ ثبوت کس کو دیے؟ ٹیلی ویژن چینلز کو دیے. تو سر انہوں نے تو فیصلہ نہیں دینا, پھر وہاں پر بیانیے بنیں گے. ایک چیز. دوسری چیز کہ ہم اتنی زیادہ, ہمارے جو پرائم منسٹر ہاؤس کے اندر یا یہ ویڈیو آڈیو کیسی ان کے پاس ہے, بہت ساری چیزیں اس سے پہلے بھی بگ ہوتی رہی, تو ہم یہ کام تو کر لیتے ہیں. لیکن جنہوں نے حملہ کیا تنصیبات کے اوپر, ہمارے سے ان کی CCTV فوٹیجز جو ہے وہ قوم کے سامنے نہیں رکھی جا رہی کہ بھئی یہ لوگ تھے جنہوں نے حملہ کیا, ان کے خلاف ہم کارروائی کرنے جا رہے ہیں. تو یہ حیرانگی کی بات یہ ہے کہ آڈیوز آ جاتی ہیں لیکن CCTV فوٹیج, بند کمروں کی آڈیوز موجود ہیں لیکن کھلے میدانوں کی, اور جو تنصیبات پر حملہ اور غدر مچ رہا تھا, جسے میں غدر ہی کہوں گا سر, جن لوگوں نے کیا وہ کسی طرح بھی پاکستان کے سجن نہیں ہیں, وہ دشمن ہیں. چونکہ اس 9 مئی نے پاکستان کے اندر ہر چیز کو اپنی لپیٹ میں لے لیا. کسی سے آپ بات کریں جناب پہلے 9 مئی کا فیصلہ کرواؤ, پھر اگر آپ حق میں بات کرو لوگ کہتے ہیں کہ جناب دیکھیں انہوں نے یہ کیا. 9 مئی کے بیانیے کو بیانیے سے ہٹ کر لاجیکل اینڈ کی طرف جانا چاہیے. میں پہلے بھی یہ بات کہی, زرتاج گل ہو, آپ کے پاکستان تحریک انصاف کے بہت سارے لوگوں نے کہا کہ یار جس کو پکڑنا ہے پکڑو. عمران خان بھی کہتا ہے پکڑنا پکڑو یار, انصاف کرو, ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, اور اگر ثبوت ہیں تو پیش کریں, جوڈیشل کمیشن بنا دیں تاکہ قوم آگے نکل سکے. دنیا ہمارے ملک کا کتنا قیمتی وقت ضائع ہو رہا ہے, شاید اقتدار میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو اور پاکستان کے طاقتور حلقوں کو اس بات کا احساس نہیں ہے. سر بیانیے بنانے سے بہتر یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو جس کا کام ہے جمہوریت چلانے کا, ان لوگوں کو چلانے دیا جائے, اور یہ انا کی جنگ کو سائڈ پر رکھ کر ہم چلیں. اب اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ SIFC کے ذریعے ملک کی معیشت کی مضبوطی میں فوج کے کردار سمیت مختلف امور پر اسٹیبلشمنٹ کے موقف سے آگاہ کیا, سر بہت اچھا کام کر رہے ہیں. پاکستان کے اندر اکنامک سٹیبلٹی بھی بڑی امپورٹنٹ ہے اور اکنامک سیکیورٹی بھی بڑی امپورٹنٹ ہے. بہت سارے لوگوں کو اس چیز کا اندازہ نہیں ہوتا کہ خدا نہ خواستہ اگر ہماری سرحدوں پر جس طرح فوج اس وقت ڈپلوائے ہے, کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آ جائے, جس طرح آپ کے افغانستان والی سائڈ سے پچھلے 3-4 دنوں سے فائرنگ ہو رہی تھی اور مسلسل انہوں نے بلا اشتعال فائرنگ کی. سر یہ پیسہ لگتا ہے نا پیچھے, آپ کے پاس تیل کتنا ہے, آپ کا بینک بیلنس کتنا ہے, ڈالر کتنے پڑے ہوئے ہیں, آپ کی آرسنلز کے اندر کتنا اس وقت جو ہے اسلحہ موجود ہے, گولہ بارود موجود ہے. اگر خدا نہ خواستہ تو پھر یہ چیزیں کیلکولیٹ ہوتی ہیں, دنیا اس کو کیلکولیٹ کر کے بیٹھی ہوتی ہے. اور ہم کیا کر رہے ہیں, ہم اس وقت اپنے ہی لوگوں سے لڑ رہے ہیں. ہم دنیا کی ایٹمی قوت ہو کر بھی بہکاری ہیں. سر یہ اب سوچنے کی بات ہے کہ آپ پاکستان کو کس طرف لے کر جانا چاہتے ہیں. ایک انا, ایک تنصیبات پر حملہ جن لوگوں نے کیا سزا دیں.
पाकिस्तान की कौम जो है वो आपके साथ खड़ी होगी। बयानिए बनाने से ये मुल्क जो है वो नहीं बनेगा। बयानिए बनाने की बजाय मुल्क को बनाएं, लोगों को बनाएं। आज पाकिस्तान के अंदर मैं एक ट्वीट पढ़ रहा था, बड़ी खूबसूरत बात की एक खातून ने। उन्होंने कहा कि लोग जो हमारे बुज़ुर्ग हैं वो बड़ी बड़ी कुर्सियों पर बैठे रहते हैं, एक्सटेंशन देने की बात करते हैं और रिटायरमेंट के बाद भी उनका दिल नहीं करता कि वो छोड़ें। उन्होंने पाकिस्तान की अदालती और बाकी मामलात में इस तनाजुर में वो गालबन ट्वीट की। और फिर नौजवान क्या करेगा? पिछले ये कुछ बरसों में 35 लाख पाकिस्तानी पाकिस्तान को छोड़कर चले गए। ये लोग वो होंगे जो हालात से तंग थे, जो शऊर रखते हैं कि उनके साथ जुल्म हो रहा है, अपनी एफर्ट्स को कहीं और जाकर वो सर्व करें तो शायद इसका उन्हें फ़ायदा हो सके। आपने बेहतरीन जहनों को खो दिया जो बाहर जाकर गैरों के लिए काम करते हैं, पाकिस्तान के लिए काम नहीं कर रहे। जस्ट इमेजिन करें कि अगर ये पाकिस्तान के लिए काम कर रहे होते तो पाकिस्तान कहाँ से कहाँ चला जाता है। और सर्वेज उठाकर देख लें, नून लीग को कौन फॉलो करता है? वो तबका जिसके पास तालीम नहीं है। पीपल्स पार्टी को कौन फॉलो करता है? वो तबका जिसने कभी लफ्ज तालीम सुना ही नहीं। तो बयानिए बनाने से मुल्क नहीं बनता, आपको लोगों को बनाना होगा। लोगों को इत्मीनान दें और करें सबके लिए आम माफ़ी का ऐलान। और इस पार्लियामेंट जो मिसाके पार्लियामेंट आप करने जा रहे हैं, निकालें इमरान खान को बाहर और लोगों का जो मैंडेट है उसका एहतराम करते हुए हुकूमत को बनने दें। ये पार्लियामेंट के फ्लो पे हम भी चाहते हैं कि हम रोज़ बात करें किसी बिल के ऊपर, लेकिन यहाँ पर इस पार्लियामेंट को अगर आपने अपनी जो शूटिंग रेंज बना लिया कि किसको किस तरह आप इस्तेमाल करेंगे और कौन सा बिल आएगा। आज आपने तकरीरें अगर गौर की हो ना, बड़े धीमे माहौल में तकरीरें, बड़ी अच्छी बात है। 8-10 लोग वहाँ पर मौजूद थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कह दिया कि जब तक हमारे लोग जो हैं वो इन्हें रिहा नहीं किया जाएगा, हम 8-10 लोग आएंगे। बड़े अच्छे माहौल में गुफ्तगू हुई, सब बातें अपनी जगह। ये क्यों कर रहे हैं ये भी मैं आपको बता देता हूँ। अब ये कह रहे हैं ना कि हमने अब पार्लियामेंट को ऑपरेशनल बनाना है वगैरह वगैरह। सरकार ये 2/3 अक्सरियत का जो आज जुमला उन्होंने कहा भी, ये तरमीम लाने जा रहे हैं और एक ख़तरनाक किस्म का हमला जो है वो आइन के ऊपर होने जा रहा है। मैं भी आपको ये भी खबर दे दूं कि स्पीकर साहब का ये जो चार्टर ऑफ पार्लियामेंट की जो बात है, ये उस वक्त तक सही नहीं होगी जब तक पार्लियामेंट के अंदर जो नंबर्स हैं वो पूरे नहीं होते। चार्टर ऑफ अगर पार्लियामेंट करना है तो उन तमाम लोगों को पार्लियामेंट में लाया जाए, जो फॉर्म 47 वाले हैं उनको घर भेजा जाए, ये होगा नहीं। और फिर इसके साथ साथ जो 41 का नंबर है उसको पूरा किया जाए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नंबर लौटा दिया जाए। और तब तक ये चार्टर ऑफ पार्लियामेंट की कोई कानूनी हैसियत जो है वो नहीं है। और पार्लियामेंट की कार्रवाई चलाने के लिए पार्लियामेंट चार्टर ऑफ पार्लियामेंट एक बाकायदा एक कमेटी जी बना दी गई है। जो मैं कर सकता था मैंने किया। स्पीकर कौमी असम्बली का ये ऐलान है। व्यूअर्स, आपको एक और भी मैं खबर दे दूं, कैसर कैसर ने पेशावर में जी मीडिया से गुफ्तगू की है कि हुकूमत एक शख्स को फ़ायदा देने के लिए सब कुछ कर रही है। कोशिश करेंगे कि आज असम्बली इजलास में शिरकत करें। हुकूमत जो बिल ला रही है जिसे रोकने के लिए हर हद तक हम जाएंगे। ये बिल और इंतहाई ख़तरनाक है। उमर अयूब साहब ये कहते हैं कि किसके पास इतनी ताकत है कि नकाबपोश अफराद पार्लियामेंट में घुसकर अरकान को उठाएं। जमहूरियत में ये चीज़ नहीं चलती। अली मीन गंडापुर सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, वो 4 करोड़ लोगों की नुमाइंदगी कर रहे हैं और बतौर वज़ीर आला मुलाकात के लिए गए थे। और आपको ये भी बताएं कि अयाज सादिक साहब ने ये जो चार्टर ऑफ पार्लियामेंट की जहाँ पर तजवीज़ दी और उसके बाद एक कमेटी भी बना दी, लेकिन जो उन्होंने कल रोल अदा किया इसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बैरिस्टर गौहर का एक कंसर्न है। और उन्होंने इस कंसर्न का बाकायदा तौर पर इजहार भी किया कि ये सब कुछ आपकी मौजूदगी में हुआ। मैं ये पहले भी कह चुका हूँ कि अगर ये तमाम मनाजिर पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर चल रहे थे तो यकीनन जब आपने गौहर साहब की बात को सुन लिया, उनके बयान को पढ़ा या देखा, तो फिर आप उस वक्त पार्लियामेंट के अंदर जो कुछ हो रहा था और जिस तरह लोग दाखिल हुए, तो उस वक्त असम्बली के जो जितने भी मुहाफिज थे उन्हें चाहिए था कि वो आपको बाकायदा तौर पे आगाह करते, लेकिन आपने ऐसा कुछ नहीं किया। आप आते, लोगों को रोकते, लेकिन इसके बावजूद आपने लोगों को नहीं रोका। सब होना तो ये चाहिए था ना कि स्पीकर साहब खुद आ जाते और कहते कि तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई कि मेरे हाउस में तुम दाखिल हुए, भागो यहाँ से। लेकिन दूर दूर तक कोई नामो निशान नहीं था। जब पूरे शहर को लूट लिया गया तो फिर आप जो कस्टोडियन बन के उस शहर के आ गए और लोगों को रात की तारीकी में मास्क पहने हुए लोगों ने उठाया अरकान पार्लियामेंट को, जो पाकिस्तान की नुमाइंदा जो लोग हैं उसको उठाया गया। और उस वक्त आप कहाँ थे? आप सो रहे थे या जाग रहे थे, या फिर जागते हुए
آپ نے اتنی زحمت نہیں کی کہ آپ دروازہ کھولیں، باہر جائیں اور لوگوں کے سامنے کھڑے ہو جائیں۔ ویورز، حکومت اب قانون سازی کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتی ہے۔ فضل الرحمان نے باقاعدہ طور پہ کہا کہ ہم 45 والے ہیں، یہ 47 والے، اب یہی ہے، جو کچھ ہے ہمیں اسی سے کام چلانا پڑے گا۔ یعنی انہوں نے حکومت کے ساتھ پہلے کہا کہ شامل ہونا خودکشی سمجھتا ہوں، اور دوسرا راستہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ توڑنا ہے، گرفتاریاں کر کے، ڈرا دھمکا کے۔ اور اس حوالے سے جو وائبز آ رہی ہیں، یہ جو 41 لوگ ہیں نا، اسپیشل 41، ان میں سے کچھ لوگوں کو توڑ کر اسمبلی کے فلور پر یعنی یہ ترامیم جو ہیں کروائی جائیں گی، اور یہ سب کچھ جو ہے وہ ایک پینک سچویشن میں ہوگا۔ یاد رکھیے گا، پاکستان تحریک انصاف کے لوگ اس وقت جیلوں میں ہیں، ان کے خلاف مقدمات بنا دیے، وہ پارلیمنٹ میں نہیں آئے، اور 10 لوگوں سے اپوزیشن جب سامنے بیٹھی ہوگی اور دوسری طرف آپ پوری کی پوری پاکستان کی جو دیگر جماعتیں انہیں لا کر بٹھا دیں گے، تو کتنا یہ شور مچالیں گے اور کتنا کہ ان کی بات کو مانا جائے گا۔ اور پھر یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف کیا اس معاملے کو عدالت میں لے کر جاتی ہے۔ اگر یہ لے کے جاتی ہے تو بہت ہی اچھا ہوگا، کیونکہ اگر آپ سپریم کورٹ میں ایک پٹیشن ڈال دیں، میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ قانون سازی جتنی بھی کی جاتی ہے اسے روکا جائے جب تک الیکشن ٹریبونلز کے فیصلے نہیں ہو جاتے۔ اگر یہ نہیں ہوگا تو پھر کل کو پیچیدگیاں یہ بھی پیدا ہوں گی کہ اگر کسی الیکشن ٹریبونل نے فیصلہ دے دیا اور وہ کسی طرح کام کرنا شروع کر دیتا ہے، تو پھر ان فیصلوں کا کیا ہوگا جو آپ نے ترامیم کی صورت میں کروائے اسمبلی سے، اور پھر وہ بل جو پاس ہوئے، کیا ان کو ریورس کیا جائے گا؟ یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے۔ یعنی ایک ایسا مینڈیٹ جو کسی کے پاس نہیں تھا، اس مینڈیٹ کے مطابق آپ نے قانون اور ترامیم کروا لی، تو کیا وہ ریورس نہیں ہونا چاہیے؟ یہ ویورز آج کا بنیادی سوال ہے۔ میں ویورز آپ کو یہ بتا دوں کہ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک کو اب ایک طرح سے منافع بخش ادارہ بنانے کی کوشش جو وہ کی جا رہی ہے۔ ماضی میں بھی پی ٹی وی کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے دور میں بھی آپ کو جو چہرے نظر آئے وہ اوبویسلی اسی قبیلے سے تعلق رکھتے تھے جن کا جو ٹلٹ تھا تحریک انصاف کی طرف۔ اور اب اگر ہم پی ٹی وی کے اندر جو چہرے دیکھ رہے ہیں، اگر یہ کہیں کہ ان کا ٹلٹ یا سارے کے سارے نون لیگ کے ہیں، تو یہ بالکل بھی غلط نہیں ہوگا۔ نجم ولی، بینش سلیم، ماریہ ذوالفقار، آئی ایم سرپرائز کہ ماریہ ہیز جوائنڈ پی ٹی وی ایز ویل، اور اس کے علاوہ امین حفیظ، جن لوگوں کو لے کر آئے یہ کہا گیا، اور پھر اس کے بعد سفارشی شوز بند کر دیے ہیں۔ پی ٹی وی کو نیا فیس دیں گے، اپوزیشن کو بھی سپیس ملے گی۔ سر، اپوزیشن کو بھی سپیس نہیں ملے گی، بلکہ آپ یہ کہیں کہ یہ ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے، عوام کو سپیس ملے گی۔ اور آپ میں اگر ہمت ہے تو لوگوں کو بلائیں اور ایک ڈیبیٹ کروائیں، اپوزیشن کے لوگوں کو بھی موقع دیا جائے، لیکن میرا نہیں خیال کہ ایسا کبھی ہوگا۔ میں ویورز آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں، اسلام آباد ہائی کورٹ سے اور خفیہ اداروں کے سربراہ کو طلب کرنے کا یہ معاملہ ہے۔ جسٹس بابر ستار کا انتہائی اہم فیصلہ، لاپتہ شہری فیضان اپنے گھر واپس آ چکے ہیں، لیکن پولیس نے تفتیش آگے نہیں بڑھائی۔ فیضان کو کون لوگ لے کر گئے کچھ پتہ نہیں چل سکا۔ جسٹس بابر ستار نے پولیس کی جانب سے لاپتہ فیضان کے واپس گھر آنے پر تفتیش نہ کرنے پر آئی جی اسلام آباد کو ذاتی حیثیت میں فوری طور پر طلب کر لیا ہے، اور جسٹس بابر ستار نے پوچھا کہ کیا فیضان کی واپسی پر اسے تفتیش کی گئی کہ اسے کون لے کر گیا، کہاں رکھا گیا؟ 4 روز ہو گئے، اب تفتیش نہیں کر سکتے۔ جسٹس بابر ستار نے آئی جی اسلام آباد کی لاپتہ فیضان سے متعلق رپورٹ غیر تسلی بخش قرار دے دی۔ جسٹس بابر ستار نے آئی جی اسلام آباد کو مخاطب کرتے ہوئے ریمارکس دیے کہ عدالت کو بتایا جا رہا ہے کہ فیضان کی ایک ویڈیو آئی تھی، لیکن یہ پتہ نہیں لگایا جا سکا کہ یہ ویڈیو کہاں سے اپلوڈ ہوئی، حالانکہ یہ 2 منٹ میں پتہ چل جاتا ہے کہ کس آئی پی سے اسے اپلوڈ کیا گیا۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ یہ بازیابی کی درخواست تھی، بندہ واپس آ گیا تو درخواست نپٹا دیں۔ جسٹس بابر ستار نے کہا کہ کس نے آپ کو کہا کہ یہ بازیابی کی درخواست تھی؟ بندہ واپس آنے پر غیر مؤثر ہو جاتی ہے۔ اگر کوئی آ کر یہ کہہ دے کہ شمالی علاقہ جات چلا گیا تھا تو بازیابی کی درخواست ختم نہیں ہو جائے گی۔ ایک 17 سالہ لڑکے کو 2 ماہ کے لیے کون لے کر گیا، کہاں رکھا گیا، یہ پتہ لگانا ابھی باقی ہے۔ جسٹس بابر ستار نے شہری فیضان کے بازیابی کیس میں آئی ایس آئی، ایم آئی بی اور انٹیلیجنس جو ادارے ہیں، جن میں آپ کے ایف آئی اے کے ڈائریکٹر جنرلز اور سی ٹی ڈی پنجاب کو بھی فریق بنا دیا ہے اور سب سے جواب طلب کر لیا ہے۔ جسٹس بابر ستار نے شہریوں کو لاپتہ کرنے کا سلسلہ روکنے کے لیے آج وہ آرڈر جاری کیا، جس کی اس سے قبل عدالتوں سے کوئی نظیر نہیں ملتی، کیونکہ لاپتہ یا مغوی شہری واپس آ جائے تو اعلیٰ عدالتوں کے ججز بازیابی کی درخواستیں نپٹا کر سمجھا کرتے تھے کہ انہوں نے بڑا مارکا مارا، اور کچھ تو تیار بیٹھے ہوئے تھے کہ بندہ واپس آ جائے تو درخواست جو ہے وہ غیر مؤثر ہو جائے گی۔ یہ ایک امپریشن ہے عدالتوں کے بارے میں، لیکن آج کا جو فیصلہ ہے اٹ از ریئلی امپورٹنٹ۔
پھر دوسرا پہلو یہ بھی ہے کہ جس متاثرہ فیملی کا فرد واپس آ جائے وہ بھی معاملے کو آگے نہیں بڑھانا چاہتے، جس سے بندہ اٹھانے والوں کو مزید جو ہے وہ حوصلہ اور قوت ملتی ہے۔ لیکن آج جسٹس بابر ستار نے قرار دیا کہ بازیابی کی درخواست بندہ واپس آ جائے پر غیر مؤثر نہیں ہو جاتی، بلکہ شہری کے واپس آ جانے پر بھی یہ معلوم کرنا عدالت کی ذمہ داری ہے کہ شہری کو کس نے لاپتہ کیا اور غیر قانونی طور پر اتنے دن اسے حراست میں رکھا گیا، کیونکہ یہ ایک طرح سے اغوا کا معاملہ ہے۔ یہ تو نہیں ہو سکتا، یہ تو اسی طرح ہے کہ اغوا کار جو ہیں وہ کسی کو پکڑ کے رکھیں اور ان کا کوئی مقصد پورا ہو جائے پھر چھوڑ دیا جائے، تو کیا اغوا اور جو اس نے جرم سرزد کیا کیا وہ ختم ہو جائے گا اور اس کی سزا کبھی بھی نہیں ہوگی؟ تو یہی نقطہ اس فیصلے میں اٹھایا گیا ہے۔ جی آج کا شو تھا ہمارا، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولے، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔